بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوسروں کی عورتوں سے دور رہو، تمہاری عورتیں بھی پاک دامن رہیں گی، اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، تمہاری اولاد بھی تم سے حسن سلوک کرے گی. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر سن لیں، دوسروں کی عورتوں سے دور رہو، تمہاری عورتیں بھی پاک دامن رہیں گی، اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، تمہاری اولاد بھی تم سے حسن سلوک کرے گی. یعنی والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو گے تو کل کو تمہاری اولاد بھی تمہارے ساتھ اچھا برتاؤ کرے گی. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.